الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلع اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم؟ قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا اللہ عز و جل نے اہل ایمان کا نام مسلم رکھا ہے، قرآن پاک کے اندر بھی، اس دور کے مسلمان بھی اور سابقہ امتوں کے مسلمان بھی. مسلم فرما بردار، اللہ کے لیے جھک جانے والا، جو اللہ عز و جل کی توحید کو تسلیم کرے اور اس کے رسول کی رسالت کو مان لے، اپنے سر کو اللہ عز و جل کے لیے جھکا دے، یہ مسلم ہے. اور یہی اہل ایمان کا نام مالک عز و جل نے پسند کیا. امام احمد اور ترمذی اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل نے یحییٰ بن زکریہ علیہ السلام کو پانچ باتوں کا حکم کیا کہ خود بھی ان پر عمل کریں اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کرنے کی دعوت دیں. حضرت یحییٰ علیہ السلام کی جانب سے اس حکم کی تعمیل میں سستی ہوئی تو عیسیٰ علیہ السلام ان سے کہتے ہیں کہ جن پانچ باتوں پر آپ کو عمل کرنے کا حکم اور ان کی دعوت دینے کا حکم دیا گیا، یا تو آپ ان کی دعوت دیں وگرنہ میں بنی اسرائیل کو ان سے آگاہ کرتا ہوں. حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا، میرے بھائی، اگر اس حکم کی تبلیغ آپ کر لیں گے تو پھر میں ڈرتا ہوں کہیں مجھ پہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے یا مجھے زمین میں دھسا نہ دیا جائے. حضرت یحییٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو اکٹھا کرتے ہیں، منبر پہ براجمان ہوتے ہیں اور ان سے خطاب کر کے مالک عز و جل کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے مجھے حکم دیا پانچ باتوں کا، میں خود ان پر عمل کروں اور تمہیں بھی ان کی اطلاع دوں. اور ان باتوں میں سب سے پہلی بات کہ اللہ عز و جل کی عبادت کی جائے، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. ہر دور کے نبی کی پہلی دعوت، ہر دور کے نبی کی بنیادی دعوت، ہر دور کے اندر اللہ
کہ بھیجے ہوئے رسولوں کا پہلا پیغام ان عبد اللہ اللہ عز و جل کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو. حضرت یحییٰ علیہ السلام بنی اسرائیل سے خطاب کر کے کہہ رہے ہیں مالک عز و جل نے جن باتوں کا مجھے حکم دیا ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں اللہ عز و جل کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤں. کیونکہ شریک ٹھہرانے والے کی مثال اس شخص کی ہے جس نے اپنے خالص مال چاندی یا سونے کے عوض غلام خریدا, سونا دے کر چاندی دے کر اپنا خالص مال خرچ کر کے غلام خریدا, اور پھر غلام خریدنے کے بعد اب یہ غلام کمائی کرتا ہے, محنت کرتا ہے, مزدوریہ کرتا ہے, لیکن اپنی ساری مزدوری اس آقا کو دینے کی بجائے جس آقا نے اپنے مال کے ذریعے اسے خریدا ہے اس کی بجائے وہ کسی غیر آدمی کو دے دیتا ہے. اللہ کے لیے اعلی مثال سمجھانے کے لیے عرض. ایک انسان اپنے پیسے سے غلام خریدے, سونا خرچ کرے, چاندی خرچ کرے, اور پھر یہ غلام سارا دن محنت کرنے کے بعد جو جمع پونجی اکٹھی کرتا ہے وہ اس کو دینے کی بجائے جس نے اس پہ خرچ کیا ہے وہ کسی اور کے حوالے کر دیتا ہے. یہ مثال مشرک کی ہے کہ مشرک کو اس انسان کو اللہ نے آسمان کی نعمت دی, زمین کی نعمت دی, چاند, سورج, ہوا, پانی, زندگی, دولت, جسم, دنیا کی ساری نعمتیں اس پر جتنی کی جتنی ہیں وہ سارا انعام کرنے والا اللہ ہے. یہ اللہ کی ساری نعمتوں کو استعمال کرنے کے بعد اس اللہ کی عبادت نہیں کرتا, کسی اور کی عبادت کرتا ہے. اس لیے حضرت یحییٰ فرماتے ہیں مالک کے حکموں میں پہلا حکم یہی ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں, اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کروں. کیونکہ اللہ نے روزی دی ہے, اللہ نے رزق دیا ہے, اللہ نے صحت دی ہے, اللہ نے زندگی دی ہے, ساری نعمتیں اللہ کی دی ہوئی ہیں, تو پھر عبادت بھی اسی کا حق ہے. اور اللہ عز و جل نے تمہیں نماز پڑھنے کا حکم دیا, بندہ نماز کے اندر جب تک ادھر ادھر نہیں دیکھتا اللہ بھی اس کے چہرے کی طرح متوجہ رہتا ہے. سنیے کتنا عظیم انعام ہے انسان کے لیے. ہم اللہ کے بندے ہیں, حقیر سے بندے ہیں, لیکن جب تک بندہ نماز میں رہے, توجہ اللہ عز و جل کی طرف رکھے, اپنے چہرے کو دائیں بائیں نہ گھمائے, اپنے خیالات کو منتشر نہ ہونے دے, وہ اللہ عز و جل کے ساتھ تعلق لگائے, اس وقت تک اللہ بھی اس بندے کے چہرے کی طرف متوجہ رہتا ہے. مالک عز و جل نے تمہیں روزہ رکھنے کا حکم دیا, کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی ہے جو کسی جماعت میں ہو اور اس کے پاس مشک کی تھیلی ہو اور پوری جماعت اس کی خوشبو سے محظوظ ہو رہی ہو, فائدہ اٹھا رہی ہو, اور روزے دار کے منہ کے اندر جو بو پیدا ہوتی ہے روزہ رکھنے کی وجہ سے, اللہ عز و جل کے نزدیک یہ مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پیاری ہے. بظاہر یہ بدبو ہے, بظاہر اس سے انسان تنگ ہوتے ہیں, اس کو اچھا محسوس نہیں کیا جاتا, لیکن اس روزے کی وجہ سے اس بو کے پیدا ہونے پر یہ بندہ اللہ کتنے قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک یہ بو مشک سے زیادہ اچھی خوشبو قرار دی جاتی ہے. اسی طرح مالک عز و جل نے تمہیں صدقہ کرنے کا حکم دیا, کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی ہے جس کو دشمن نے قید کر کے اس کے دونوں ہاتھ اور پاؤں کو باندھ دیا, پھر یہ اسے کہتا ہے میں تجھے فدیہ دے کر, پیسہ دے کر تجھے اس کے بدلے عطا کرتا ہوں, کیا تو مجھے آزاد کر دے گا؟ وہ اس کو پیسہ دیتا ہے اور وہ اسے آزاد کر دیتا ہے. مالک عز و جل نے تمہیں صدقہ کرنے کا حکم دیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ انسان قیامت کے دن جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا اپنے صدقے کے سائے کے نیچے ہوگا. اب جو چاہے اپنا سایہ گھنا کرنا چاہے وہ اپنے صدقے میں اتنا ہاتھ لمبا کرے, جو جتنا زیادہ صدقہ کرے گا اس کے سر پہ قیامت کے دن اتنا ہی زیادہ سایہ ہوگا. اسی طرح اللہ عز و جل نے تمہیں زیادہ سے زیادہ ذکر الہی میں مصروف رہنے کا حکم دیا. حضرت یحییٰ بنی اسرائیل کو یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا ہے زیادہ سے زیادہ وقت اپنا ذکر الہی میں رہو, کیونکہ اس کی مثال اس شخص کی ہے جس کا تیزی کے ساتھ دشمن پیچھا کر رہا ہو اور وہ کسی مضبوط قلعے کے اندر آ کے پناہ گزیر ہو جائے, اب وہ دشمن اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اسی طرح جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے, اللہ کی یاد میں مشغول رہتا ہے, تو پھر شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل نہ بتاؤں جو عمل
دشمنوں کے سامنے آمنے سامنے میدان جہاد میں گردنیں کاٹنے سے بھی زیادہ افضل ہو. جہاد سے افضل اور کون سا عمل ہو سکتا ہے؟ صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا عمل جو دشمن مجھے قتل کرے میں دشمن کو قتل کروں، میدان جہاد برپا ہو، اس سے بھی افضل بتائیے وہ عمل کون سا ہے. فرمایا تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر میں تر رہے. اگر تم یہ عادت بنا لو کہ اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں تر رکھو، چوں ہی جو بھی کام کر رہے ہو، آنکھیں مصروف ہیں، ہاتھ مصروف ہیں، لیکن زبان سے تو کچھ نہیں نا، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں جاری ساری رکھو. یہ عمل اگر اس کو اپنی روٹین بنا لیتے ہو، اس کا اجر اللہ ایسے عطا کرتا ہے کہ میدان جہاد میں مصروف مجاہد سے تمہارا اجر و ثواب اور بڑھ جاتا ہے. حضرت حارث فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی تمہیں پانچ چیزوں کا حکم دیتا ہوں جن کا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے. مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ وابستہ رہنا، جب خلیفۃ المسلمین ہو، اسلامی حکمران ہو، مواحد حکمران ہو، اللہ کے دین کو غالب کرنے والا، اس کی جماعت سے مل جاؤ. یہاں اس سے مراد اپنی بنائی ہوئی جماعتیں نہیں ہیں کہ یہ فلاں جماعت ہے، یہ فلاں جماعت ہے، یہ فلاں جماعت ہے، اپنے اپنے گروپ بنا کے نہیں، اس جماعت سے مراد مسلمانوں کی جماعت، خلیفۃ المسلمین، اسلامی حکمران، جس کے ہاتھ میں امر ہے، جو تمہاری حفاظت کرتا ہے، جس کے ہاتھ میں تم بیعت کرتے ہو، اور اس بیعت کے بدلے میں تمہاری عزت، زندگی، مال کا وہ محافظ بن جاتا ہے. تو مسلمانوں کی جماعت سے مل کے رہو، انتشار پیدا نہ کرو، خروج نہ کرو امام پر، بلکہ اپنے امام کے ساتھ جڑ کر رہو. امیر کی بات سننے، اس کی اطاعت کرنے، اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کا حکم دیتا ہوں. کیونکہ جو شخص جماعت سے ایک بالش پیچھے ہٹتا ہے، ایک بالش دور ہٹتا ہے، اور وہ مر جائے تو اس کی موت جہالت کی موت ہے. اس سے مراد کیا ہے؟ اسلامی حکمران، مواحد حکمران، اللہ کے دین کا محافظ حکمران، اللہ کے دین کو قائم کرنے والا، نماز کو قائم کرنے والا، توحید کو غالب کرنے والا، اس مسلمان حکمران سے، اس مسلمان جماعت سے جڑے رہو. جب تک وہ اللہ کی توحید پر قائم رہے، جب تک وہ نماز کے نظام پہ قائم رہے، تم اس کے ساتھ قائم رہو، ان سے پیچھے نہ ہٹو. اور اگر تم ان جماعت سے الگ ہٹو گے، اہل ایمان کی جماعت کو چھوڑو گے، ایک بالش بھی پیچھے ہٹ کے اگر تمہاری موت واقع ہو جاتی ہے، تو یہ موت جہالت کی موت ہے. اور جس نے ایمان کی بیعت کو توڑا، امیر کی بیعت کو توڑا، اس نے اپنے گلے سے اسلام کے پٹے کو نکال کر پھینک دیا، یہاں تک کہ وہ جماعت کی طرف پلٹ نہ آئے. اور جس نے جہالت کی آواز، جہالت کی پکار بلند کی، اس نے جاہلیت کی پکار بلند کی، وہ جہنمی ہے. لوگوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جہالت کی آواز بلند کرنے والا اگرچہ نمازی ہو، اگرچہ روزے رکھتا ہو، نماز پڑھتا ہو، پھر بھی جہنم میں جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جہالت کی آواز بلند کرتا ہے، جاہلیت کی پکار لگاتا ہے، یہ نماز پڑھے، روزہ رکھے، پھر بھی جہنم کا ایندھن بنے گا. یہ اہل ایمان کے طریقے پہ نہیں ہے، یہ جاہلیت کے طریقے پر ہے. اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے تو سمجھتا رہے، اگر اس نے جاہلیت کی پکار بلند کی، یہ اہل ایمان سے نکل جاتا ہے. تم مسلمانوں کو انہی ناموں سے پکارو جن ناموں سے اللہ عز و جل نے انہیں موسوم کیا ہے، یعنی مسلمان، مومن، عباد اللہ، یہ مسلمانوں کے پیارے پیارے نام ہیں. تم بھی مسلمانوں کو جب پکارو انہی ناموں سے پکارو. صحیح بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جماعت سے بالش بھر بھی جدا ہوا اور اسی حال میں مر گیا، اس کی موت جاہلیت کی موت ہے. کیا مراد اس جماعت سے؟ مراد ہمارے ملکوں میں بنی ہوئی